Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baat karte hain aaj surah al-hadid ki ayah number 25 ki jisme Allah azza wa jal irshad farmata hai ke laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nas bil qist وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسوله بالغيب إن الله قوي عزيز. اس آية مباركة میں جس جملے پر آج ہم نے بات کرنی ہے وہ وأنزلنا الحديد کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین پر لوہے کو اتارا اور پھر فرمایا کہ یہ لوہا وہ ہے کہ جس میں سخت ہیبت بھی ہے اور قوت بھی ہے اور لوگوں کے لیے اور بھی بہت سارے فائدے. اب یہ جو فرمایا کہ ہم نے لوہے کو اتارا تو گویا ان ظاہری الفاظ سے یہی بات ہمارے سامنے آتی ہے کہ اللہ عز و جل نے جو لوہے کو زمین کے اندر موجود لوہا ہے یہ زمین کی تخلیق کے وقت اس کے اندر موجود نہیں تھا بلکہ بعد میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اسے اتارا جو وقت اللہ نے مناسب سمجھا کیونکہ اسے جس نے بروئے کار لانا تھا اس لوہے کو جس نے یوز کرنا تھا ابھی وہ اس دنیا میں آیا نہیں تھا تو جب وہ دنیا میں آنے والا تھا تو اس کے آنے سے قبل اللہ سبحانہ وتعالی نے اس لوہے کو زمین میں اتارا. اچھا اب لوہے سے متعلق ہم آج چند باتیں آپ سے ذکر کریں گے تاکہ آپ کے اوپر یہ بات واضح ہو جائے کہ آخر یہ زمین میں جو لوہا ہے یہ آیا کہاں سے ہے اور قرآن کریم یہ کیوں کہتا ہے کہ ہم نے لوہے کو زمین پر اتارا. کیا وجہ ہے کہ لوہا زمین پر کیا پیدا نہیں ہو سکتا تھا؟ اس کو کیا وجہ ہے کہ آسمان سے اتارا گیا؟ یاد رکھیں جیسا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ اللہ نے بھی اپنی کتاب میں اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ لوہے کا حصول انسان کو ایک مائٹی پاور بھی دیتا ہے اور اس کے اندر لوگوں کے لیے بہت سارے فائدے بھی ہیں. آج اگر آپ اپنے اطراف میں غور کریں تو لوہا کس قدر استعمال ہوتا ہے، چاہے آپ گاڑیاں لے لیں یا ہیوی مشینریز لے لیں یا بڑی بڑی فیکٹریاں لے لیں یا بڑے بڑے اسلحہ جات لے لیں، چاہے آپ اس کو فضاؤں میں ٹریول کرنے کے بارے میں یا پھر اسپیس کے اندر ٹریول کرنے کے بارے میں یا مختلف چیزوں میں آپ چلے جائیں جس کے اندر ہارڈ ویئر کے ٹولز بھی آ جاتے ہیں، بیسک ہاؤس ہولڈ کموڈیٹیز بھی آ جاتی ہیں، آپ کے گھروں میں استعمال ہونے والے سریے بھی آ جاتے ہیں، یو نیم اٹ. اپنے اطراف آپ دیکھیں کہ اگر ہماری زندگیوں میں سے لوہا نکال لیا جائے تو ہمارے لیے کتنی مشکلات ہو سکتی. اور یہی وہ لوہا تھا جسے ذوالقرنین نے بھی استعمال کیا، تو حضرت ذوالقرنین نے بھی لوہے کا استعمال کیا اور وہ بھی ایک ایسی دھات کے، اتنی مضبوط دھات، اور پھر اس کو شیٹس کی فارم میں استعمال کیا یا جو مختلف اور بیانات آتے ہیں، ہم اس تفصیل میں ابھی پھر نہیں جائیں گے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، اچھا بعض لوگوں کا یہ گمان ہے کہ لوہا جو ہے انسان نے بہت بعد میں استعمال کرنا شروع کیا، تو شروع میں انسان لوہا استعمال نہیں کرتا تھا، اسی لیے وہ اسے آئرن ایج کہتے ہیں. اور وہ کہتے ہیں کہ انسان نے بہت ہوا تو 5000 سال پہلے لوہے کا استعمال کرنا شروع کیا، اور یہ ان کا خیال ہے بیسڈ آن جو ایویڈنسز ان کے پاس ماڈرن ہیومن ہسٹری میں آئے ہیں، کیونکہ انسان کو سمجھتے ہیں کہ وہ اب سے 7-8 ہزار سال پہلے، 10 ہزار سال پہلے سے پہلے انسان کوئی بہت ہی کوئی عجیب سی جنگلی سی مخلوق تھا، تو اس لیے وہ کہتے ہیں کہ بھئی ویسٹ ایشیا میں یہ اسپیشلی یہ اپنے عراق وغیرہ کا علاقہ نا، میسوپوٹیمیا وغیرہ میں، اسیریا میں، یہاں پہ وہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے آئرن کا استعمال دیکھا گیا 3000 سال قبل مسیح میں، 3000 BC میں. یہاں پہ ہم نے ارلیسٹ سمیلٹڈ آئرن آرٹیفیکٹس بھی دیکھے، اسی طرح اور بلیڈز وغیرہ دیکھیں. اچھا پھر اناتولیا میں جو ترکی کے اندر آتا ہے وہاں پہ بھی لوہے کا کچھ استعمال دیکھا گیا ہے کہ کسی مقبروں وغیرہ میں لوہے کا استعمال آیا ہے. اسی لیے ماڈرن سائنس سے تعلق رکھنے والے لوگ یا ماڈرن ہسٹری سے تعلق رکھنے والے لوگ وہ کہتے ہیں جی آئرن ایج تو ہیومنس کے اندر کوئی 1200 سال قبل مسیح سے 600 سال قبل مسیح، یعنی آپ سمجھ لیں کہ کوئی 3500 سال سے 2500 سال پہلے تک، یہ ایک آئرن ایج تھی جس کے اندر انسان نے
آئرن کو دریافت کیا اور پھر آئرن ایج میں لوگوں نے جو ہے پھر مختلف ایسی چیزیں بنائیں اور پھر دنیا میں ایک تسخیر کا معاملہ ہوا کہ بھئی جس کے پاس آئرن تھا اس کے پاس مائٹ تھی. تو جو آرکیولوجیکل ایویڈنسز ہمارے پاس موجود ہیں ضروری نہیں ہے کہ صرف یہی آرکیولوجیکل ایویڈنسز ہوں, بہت ساری چیزیں ابھی ہم دریافت کر رہے ہیں اور ہر آئے گئے دن جب نئی نئی چیزیں ملتی ہیں تو ہم خود حیران ہو جاتے ہیں کہ ارے انسان نے یہ ترقی بھی کر لی تھی. اچھا پرشین امپائر کی اگر آپ بات کریں نا تو وہ تو سٹیل تک بھی پہنچ گئے تھے کہ انہوں نے سٹیل کے ویپنز بنانے شروع کر دیے تھے. اور اینشینٹ پرشینز جو ہے وہ ان کی بات کر رہا ہوں میں. اب جو سائنٹسٹ تحقیق ہمارے سامنے رکھتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ بھئی دیکھو آئرن کو ہیٹ اور فورج کرنے کی جو پروسیسز ہیں جنہیں ہم آئرن ایج سے مطابقت رکھواتے ہیں وہ کوئی 1300 قبل مسیح سے 900 قبل مسیح کی بات ہے. اور اس ٹائم میں میٹل جو ہے وہ ایک پریشس چیز دیکھی جاتی تھی, یہاں تک کہ سونے سے بھی زیادہ قیمتی چیز دیکھی جاتی تھی کیونکہ وہ ایک پاور بن گیا تھا اور پھر اس سے مختلف قسم کے ٹولز بنائے جانے لگ گئے. اچھا اب آ جاتے ہیں اس سوال کی طرف کہ آخر آئرن جو ہے اسے زمین پہ کیوں اتارا گیا اور یہ آئرن آیا کہاں سے. تو یہی ماننا ہے کہ آئرن جو ہے وہ زمین پر میٹیورائٹس کی صورت میں اسپیس سے آیا, اور آئرن جو ہے اس وقت 95% آف آل دا میٹل یوز ٹوڈے یہ سب آئرن بیس ہے, اور زمین میں چوتھا بڑا ذخیرہ جو ہے وہ دا فورتھ موسٹ ابنڈنٹ ایلیمنٹ جو ہے زمین میں اور زمین کی کرسٹ میں, اور اس کے اندر موجود زیادہ تر میجر کانسٹیٹیوئنٹس جو زمین کی کور میں اس میں آپ کو آئرن ملے گا. اور زمین میں موجود سارا کے سارا آئرن جو ہے وہ اور کی فارم میں ڈپازیٹڈ ہے اور راکس کے اندر جو ہے, اور 1.8 بلین ایئرز اگو جو ہے یہ کچھ پروسیس اس کا سمجھ میں آتا ہے. اچھا اس کی وجہ کیا تھی کہ اس طرح کی فارمیشن کی, آئرن جو ہے یہاں پر اس سالڈ فارم میں نہیں آیا تھا کیونکہ جس قدر ہیٹڈ ہوتا ہے میٹرائٹ اس کے ساتھ یہ آیا تھا زمین میں, اس کی بھی میں آپ کو وجہ بتاتا ہوں. اور پھر یہاں پر آ کے جو کیمیکل پروسیسز سے گزر کے وہ اس فارم میں یہاں پہ ڈپازٹ ہوا ہے جس فارم میں ہمیں ملتا ہے. اچھا یہ وجہ کیا تھی, یہ ہم اس کی طرف آتے ہیں ابھی کہ کہاں کہاں آئرن موجود ہے. آج ہمارے درس کا یہ مقصد نہیں ہے بلکہ آئرن جو ہے وہ آیا کہاں سے اور یہاں پر کیوں نہیں ہوتا اس پر بات کریں گے. تو سائنس کیا کہتی ہے, ہماری ایسٹرونومیکل فائنڈنگس کیا کہتی ہیں کہ آئرن جو ہے وہ زمین پر جو آیا ہے کسی جائنٹ سٹار سے آیا ہے, کوئی بہت بڑے سٹار سے آیا ہے جو سورج سے بھی کئی گنا بڑا تھا, کیونکہ سورج کا درجہ حرارت جو اس کا ٹیمپریچر ہے وہ ان ایڈیکویٹ ہے آئرن کی فارمیشن کے لیے. سورج کا جو سرفس ٹیمپریچر ہے نا وہ 6000 ڈگری سیلسیس ہے, اور اس کے کور میں جو ٹیمپریچر ہے وہ 20 ملین ڈگری سیلسیس ہے. اچھا آئرن جہاں بنتا ہے اس کو بننے کے لیے جو ٹیمپریچر چاہیے سورج کے پاس وہ ٹیمپریچر ہے ہی نہیں, کیونکہ سورج کا ٹیمپریچر تو میکسیمم 20 ملین ڈگری تک جاتا ہے, جبکہ آئرن کے بننے کے لیے آپ کو فیو 100 ملین ڈگری سیلسیس کا ٹیمپریچر چاہیے جو سورج کے ٹیمپریچر سے کوئی بہت زیادہ گرم ہے. تو یقیناً یہ کسی بہت بڑے ستارے میں جس کے اندر میسو لیول پر ہیٹ پروڈیوس ہوتی ہے وہیں بنا ہے. اچھا ہوتا کیا ہے کہ جب آئرن کسی بھی ستارے میں بہت زیادہ ہو جاتا ہے تو وہ ستارہ بہت ہیوی ہو جاتا ہے, نتیجتاً وہ ستارہ اس آئرن کو اکوموڈیٹ نہیں کر پاتا تو نتیجتاً ایکسپلوڈ ہو جاتا ہے, جسے آپ نووا کہتے ہیں یا سپر نووا کہتے ہیں. تو یہی وجہ ہوئی آئرن کی بکھرنے کی. اور سائنٹیفکلی بھی ہمارے پاس یہی آتی ہے بات کہ کہیں نہ کہیں ملینز آف ایئرز پہلے ایک سپر نووا ایونٹ ہوا جس کی وجہ سے آئرن جو ہے اس کے ڈپازٹس سمندر کے سیڈیمنٹس کے اندر ہوتے رہے اور نتیجتاً ہمارے پاس آتے آتے یہ معاملہ اس طرح ہوا جس طرح ہمیں نظر آتا ہے. اور یہ جو سپر نووا ایکسپلوژن ہے یہ کوئی 90 لائٹ ایئرز آف دا سن کے تخلیق کے اندر ہوا ہے, اور یہ کوئی 5 ملین سال پرانی بات ہے. اور آئرن 60 جو ہے, کیونکہ دیکھیں نا یہ بڑا ایک ریڈیو ایکٹیو قسم کا آئسوٹوپ ہے. اب آپ کہیں گے کہ سر یہ آئسوٹوپ کیا ہوتا ہے, کیوں آپ میں سے کچھ لوگوں کو تو شاید پتا ہو کہ آئسوٹوپ کیا ہوتا ہے.
ہوتا کیا ہے کہ دیکھیں ایک ہی ایلیمنٹ ہے, اس کی مختلف فارمز ہوتی ہیں, کچھ ریڈیو ایکٹیو ہوتی ہیں کچھ ریڈیو ایکٹیو نہیں ہوتی. اچھا عموماً کیا ہوتا ہے کہ جو ایٹم ہوتا ہے, آئسوٹوپ بھی ایک ایٹم کی فارم ہی ہے سمجھ لیں, اسمالیسٹ یونٹ آف میٹر سمجھ لیں آپ اس کو, جس کی کیمیکل پراپرٹیز تو وہی ہوتی ہیں جو اس ایلیمنٹ کی ہوتی ہیں, لیکن ایٹم کی کچھ ویریشنز ہوتی ہیں. اس کو آسان زبان میں سمجھ لیں, اس کی ویریشنز ہوتی ہیں, ان ویریشنز کے اندر ماس کا فرق اس طرح آ جاتا ہے کہ یوزلی ایٹم میں نمبر آف پروٹونز اور نمبر آف نیوٹرانز سیم ہوتے ہیں, لیکن آئسوٹوپ میں ایسے نہیں ہوتا. تو سارے جتنے بھی اس کی فارمز ہوں گی نا آئسوٹوپس کی, اس کے اندر نمبر آف پروٹونز تو سیم ہوں گے پر نمبر آف نیوٹرانز سیم نہیں ہوں گے, نتیجتاً یہ آئسوٹوپ ہو جاتے ہیں. بعض آئسوٹوپ بڑے ریڈیو ایکٹیو ہوتے ہیں اور بعض آئسوٹوپ ریڈیو ایکٹیو نہیں ہوتے. اچھا کیا وجہ ہوتی ہے کہ بھائی ایلیمنٹ تو وہ ہے تو بعض اس میں آئسوٹوپس بن جاتے ہیں بعض, اچھا اس کی وجہ یہ, یا تو یہ نیچرلی ہوتے ہیں اسپونٹینیس ہوتے ہیں تھرو اے ریڈیو ایکٹیو ڈیکے آف اے نیوکلیس کہ بھائی, یا پھر اس کے اوپر آرٹیفیشیل بمبارڈمنٹ ہو باہر سے جس کی وجہ سے اسٹیبلٹی آف ایٹم جو ہے وہ نہ رہے, تو نتیجتاً یہ امبیلنس ہو جاتا ہے. یہ امبیلنس کوئی بری چیز نہیں ہے, کیونکہ دیکھیں نا کاربن ہوتا ہے اس کو استعمال کرتے ہیں ہم کاربن ڈیٹنگ میں. کاربن ڈیٹنگ کے لیے جو کاربن ہمیں چاہیے وہ کاربن 14 ہے جو کہ کاربن کا آئسوٹوپ ہوتا ہے. اسی طرح یورینیم کے بھی آئسوٹوپ ہوتے ہیں جو مثال کے طور پہ نیوکلیئر ریئیکٹر میں استعمال ہوتے ہیں, یورینیم 235 آئسوٹوپ. اسی طرح میڈیکل پرپزز میں بھی ریڈیو ایکٹیو آئسوٹوپس استعمال کیے جاتے ہیں ٹیومر کے ڈیٹیکشن کے لیے, بلڈ کلاٹس کے ڈیٹیکشن کے لیے, کینسر کے اس کے لیے کوبالٹ کا آئسوٹوپ استعمال کیا جاتا ہے, کوبالٹ 60. پھر آیوڈین 131 کا آئسوٹوپ جو ہے وہ استعمال کیا جاتا ہے, یہ جو آپ کے گردن کے اندر ایک سمجھ لیں ایک قسم کا مسئلہ ہو جاتا ہے, اب آسان زبان میں اگر میں آپ کو سمجھاؤں تو اس کو ڈیل کرنے کے لیے بھی اس کا استعمال ہوتا ہے. یہ جو آپ کے پاس گردن کے اندر تھائرائڈ گلینڈز ہوتے ہیں نا, یہ پھول جاتے ہیں, اس کی وجہ سے گردن سوج جاتی ہے, تو گل پھڑے جو ہوتے ہیں آپ کے یہ سوج جاتے ہیں, تو پھر اس کا جو علاج ہوتا ہے وہ آیوڈین 131 آئسوٹوپ سے ہوتا ہے. تو بہرحال اٹس تو یہ ساری تفصیلات بتانے کا آپ کو مقصد یہ ہے کہ آئرن جو ہے وہ زمین پر پیدا ہو ہی نہیں سکتا, کیونکہ آئرن کو بنانے کے لیے جو چیزیں چاہیے وہ زمین پر موجود نہیں ہیں. یہ ڈیفینیٹلی کسی سپر نووا کی وجہ سے زمین کی طرف اتارا گیا. اب سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جسے 21st century میں جا کے انسان نے جانا ہے, تو 7th century میں قرآن کریم میں جب یہ بات موجود ہے تو یہ اس کی حقانیت کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ ضرور یہ اس پروردگار کا کلام ہے جو ہر شے کا خالق ہے, اور باقی تمام چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے صرف آئرن کا خاص طور پہ ذکر کرنا, اور آج بھی اگر آپ ادھر ادھر نظر دوڑائیں تو آپ کو ہر شے میں آئرن کی موجودگی ملتی ہے. تو یعنی اسی لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آئرن کے اوپر اس قدر ایمفسس کرتے ہوئے بتایا کہ آئرن کی تمہاری زندگیوں میں کتنی اہمیت ہے اور کتنی ضرورت ہے. اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ ہم نے لوہے کو اتارا جس میں سخت ہیبت و قوت ہے, سخت ہیبت بھی ہے اور قوت بھی ہے, اور لوگوں کے لیے اس میں اور بہت سارے فائدے بھی ہیں جس کو تم اوور دا پیریڈ آف ٹائم ایکسپلور کرتے رہو گے. جیسا کہ ابھی ہم نے آپ سے جی میں نے آپ سے کہا کہ جو آئرن کے آئسوٹوپس ہوتے ہیں مثال کے طور پر. اچھا پھر ایک اور بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آئرن کا جو ایٹم ہوتا ہے نا, اگر یہ آئرن کا ایٹم نہ ہو تو کاربن بیسڈ لائف پورے کاسموس میں ایگزسٹ ہی نہیں کرے گی, اور نتیجتاً کوئی ستارے میں سپر نووا ہوگا ہی نہیں, کیونکہ اس کو بھاری کرنے کے لیے, اس کی ہیٹ کرنے کے لیے, یہ تمام ایلیمنٹس کے لیے آئرن کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اسی طرح ارتھ کی پرائمیٹیو سٹیج میں اگر آئرن یہاں پہ نہ اتارا جاتا تو یہاں پہ ہیٹنگ کا مرحلہ ہی نہیں ہوتا, اور یہاں پہ جو ایٹموسفیئر بنا ہوا ہے یا اس کو اب ہائیڈرو اسفیئر کہتے ہیں یہ بھی ممکن نہیں ہوتا. اسی طرح اب کوئی پروٹیکٹیو میگنیٹک فیلڈ نہیں ہوتی, کوئی وین ایلن ریڈیشن بیلٹ نہیں ہوتی, کوئی اوزون لیئر نہیں ہوتی, اور انسانی خون میں یہ جو ہیموگلوبن ہوتی ہے نا یہ بھی ایگزسٹ نہ کرتا. اسی طرح کوئی ہمارے پاس ایسا میٹل نہیں ہوتا
کہ جس کی استعمال کرتے ہوئے جس سے ہم آکسیجن کی ریئیکٹیوٹی کو ہم ٹیم کر سکتے ہوں. اور اسی طرح آکسیڈیشن بھی ہمارے پاس نہیں ہوتی. آئرن از اے ویری ویری امپورٹنٹ کمپوننٹ ان ہیومن لائف, اور صرف ہیومن ہی نہیں زمین کی زندگی کے لیے بھی آئرن بہت ضروری ہے. تو زندگی اور آئرن میں بہت گہرا تعلق ہے. اور جیسا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ یہ کینسر کی ٹریٹمنٹ میں بھی آئرن آکسائڈ پارٹیکلز استعمال کیے گئے ہیں, اور ان سے یہ پتہ چلا ہے کہ اس سے پیشنٹس کے اوپر بڑا پازیٹیو افیکٹ آیا ہے. اور یہ ایکسپیریمنٹ جرمنی میں ہوا ہے. ایک ٹیم ہے وچ واز لیڈ بائی ڈاکٹر آنڈریس جارڈن. انہوں نے جرمنی کے ایک اسپتال میں یہ ایکسپیریمنٹل ٹریٹمنٹ کی ہے, اور انہوں نے دیکھا ایک 26 سال کے لڑکے کے اوپر, نکولس نام ہے اس کا, اس کی جب اس سے ٹریٹمنٹ کی گئی اس میتھڈالوجی سے تو اس کے کینسر سیلز کو ختم کرنے میں بڑی معاونت ہوئی اس میں. تو اگین میڈیکل ٹرمینالوجیز میں بغیر گئے ہوئے ہم یہ بات بیان کر سکتے ہیں کہ آئرن از ویری ویری امپورٹنٹ فار ہیومن لائف. اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جب زمین کی خلافت و نیابت کے لیے انسان کو چنا اور یہاں بھیجا تو ساتھ ساتھ وہ چیزیں بھی عطا فرمائیں جن کے ذریعے انسان اپنے آپ کو, اپنے یہاں پہ رہائش کو زیادہ سے زیادہ مستحکم بنا سکتا. اور اسی طرح حضرت داؤد علیہ السلام کا بھی جو میریکل ہمارے سامنے آتا ہے وہ یہی تھا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں میں لوہے کو نرم کر دیا تھا. سبحان اللہ. یعنی وہ ان کی مائٹ اور ان کی قوت کو بتانے کے لیے کہ وہ شے جس سے قوموں میں قوت پیدا ہوتی ہے اور دوسری قوموں پر ان کی ہیبت طاری ہوتی ہے, اس شے کو ہم نے داؤد علیہ السلام کے ہاتھوں میں نرم کر دیا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو یہ آئرن سے متعلق چند تفصیلات ہیں. اس پر ہم اور بہت ساری چیزیں بھی ڈسکس کر سکتے ہیں, اس پر ہم بات کر سکتے ہیں, لیکن آئی بلیو کہ آئی تھنک دس از مور دین انف انفارمیشن فار اینی بڈی. کہ اس میں ہم نے ذرا کچھ سائنٹیفک چیزوں پر بھی بات کی ہے, کچھ ہم نے اور چیزوں پر بھی بات کی ہے. میں نے اپنی طرف سے کوشش کی کہ اس کو آسان طریقے سے آپ تک پہنچایا جا سکے. امید کرتا ہوں کہ اس سے بات سمجھ میں آ گئی ہوگی. اور جب ہم قرآنی آیات میں ان طرح کی باتوں سے گزرتے ہیں اور ان پہ غور و غوث کرتے ہیں تو پھر زبان سے ایک ہی لفظ نکلتا ہے, سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ, لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو علی کل شیء قدیر.